السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ما شاء الله. الله تبارك وتعالى ہمارے اس کانفرنس کو مزید کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے. بابا جب ہاتھ کو بلند کر کے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ پھر کر دے بات کوئی نہ خاموش نہ رہے ہمیشہ پڑھ رہے ہیں صلی اللہ علیہ یا نسبت کتنی اعلیٰ ہے. شاعر رسول اللہ نے کہتے ہیں نسبت اعلیٰ